जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। एक मौजू है, उस मौजू के नीचे बहुत सारे मौजू हैं। मौजू है मुज़ाकरात कब हो रहे हैं, कहाँ हो रहे हैं, डोनाल्ड ट्रंप पाकिस्तान आ रहा है कि नहीं, इस्लामाबाद में मुज़ाकरात हो रहे हैं कि नहीं, कौन कौन लोग मुज़ाकरात में शरीक होंगे और पाकिस्तान का मकाम कहाँ से कहाँ पहुँच गया। और वज़ीर-ए-आज़म साहब तो चले गए सऊदी अरब, तो मुज़ाकरा ये ना वज़ीर-ए-आज़म उधर गए में फटाफट पीछे से मुज़ाकरात हो जाएँ, क्या होगा। और सऊदी अरब से बड़ी इमदाद मिल गई है जनाब हमें, उसके हवाले से भी। और कुछ थोड़ा सा लोग परेशान हैं, वो खुश भी हैं कि भाई हम पासपोर्ट अपना दिखा सकते हैं, लेकिन जो लोड शेडिंग हो रही है, जो महंगाई हो रही है, वो कोई इतनी अच्छी बातें भी नहीं हैं। आप तो खुद अच्छी तरह जानते हैं, तो इन पे बात करेंगे। आपसे दरख्वास्त है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, और ताकि हर वीडियो आपको वक्त पे मिलती रहे। पहले हम बात करते हैं, कल डोनाल्ड ट्रंप ने जब कहा ना कि पाकिस्तान, वो जो एक जर्नलिस्ट को उन्होंने कहा फ़ोन करके कि भाई अभी पाकिस्तान में ही रहो, कोई पता नहीं हम मुज़ाकरात कर लें, तो उससे, और इस्लामाबाद में करेंगे, उससे पहले मेरी हुकूमत की दो बड़ी अहम शख्सियात से मुलाकात हुई। उनका नाम नहीं मैं बता सकता, और वो दो अहम शख्सियात कुछ अहम शख्सियात को मिलकर आ रही थी, और उन्होंने कुछ बातें मुझे बताई थी। उनमें से एक बात दुरुस्त साबित हो गई है। उन्होंने उस वक्त मुझे कहा कि 200% पर पाकिस्तान में मुज़ाकरात होंगे। अच्छा, मैंने कहा यार ये कैसे हो सकता है, वैसे ही कह रहे हो। लेकिन जब डोनाल्ड ट्रंप ने कह दिया कि मुज़ाकरात पाकिस्तान में हो रहे हैं, तो इसका मतलब है कि पाकिस्तानी हुक्काम को भी इधर पता था मुज़ाकरात हो रहे हैं। जो उनकी गुफ्तगू का दूसरा पार्ट था, वो अभी तक तो सही नहीं लग रहा, लेकिन हो सकता है कि सही भी हो जाए। उन्होंने कहा कि अब प्रोसेस आगे, मैं कहा आगे क्या होगा, तो उन्होंने कहा प्रोसेस यूँ चलेगा कि पहले जो है थोड़ा सा मामला इस तरह होंगे कि पहले गपशप लगाएंगे, जंग बंदी एक्सटेंड कर देंगे, कोई महीने डेढ़ महीने तक मुज़ाकरात ख़त्म होंगे, और वो हतमी जो तस्फिया होगा, ये उन्होंने बताई है। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप को हम देखें, उसे तो बड़ी जल्दी है। उसने तो अपनी रिपोर्टर को भी कह दिया कि भाई आपने इस्लामाबाद ही रहना है, हम आ रहे हैं, बस बक्से तैयार हैं और कमरा बुक कराए हमारा। और डोनाल्ड ट्रंप जो है वहाँ इस्लामाबाद की तरफ रवाना होंगे, पता नहीं, लेकिन मुज़ाकरात की टीम आ रही है। अच्छा, ये तो क्लियर हो गया कि मुज़ाकरात इस्लामाबाद में। अब दो सवाल रह गए, कब होंगे और उसमें कौन कौन शरीक होगा। CNN ने कहा जी कि टीम वही आ रही है, JD Vance वगैरह, और वो कर रहे हैं। लेकिन कुछ तजियाकार कह रहे हैं कि इसमें डोनाल्ड ट्रंप भी आ सकते हैं। अच्छा, ये बात क्यों दुरुस्त लगती है? अमेरिका के सदर का आना बहुत बड़ी बात होता है, तो क्यों दुरुस्त लगती है? इसलिए दुरुस्त लगती है, डोनाल्ड ट्रंप बहुत मुश्किल में फंसे हैं, जंग शुरू करके बहुत बुरी तरह फंसे हैं, और उन्हें जो है मामलात को आगे बढ़ाने की ज़रूरत है। वो जो है ना, उनकी पॉपुलैरिटी रेटिंग आसमान से ज़मीन में चली गई है। वो कहाँ 51-52% थी, अब 36% पर उनकी पॉपुलैरिटी रेटिंग आ गई है। तो उन्हें एक बड़ा बूस्ट चाहिए। मिड टर्म इलेक्शन आ रहे हैं, उससे पहले एक बड़ा बूस्ट चाहिए। वो बूस्ट कैसे मिलेगा? कि वो कोई बड़ा कारनामा करेंगे। कारनामा क्या हो सकता है कि वो किसी स्टेज पर आए और आकर कहें कि मैंने पाकिस्तान, ईरान और अमेरिका तस्फिया ख़त्म करा दिया, लड़ाई लड़ाई मार कुटाई ख़त्म, और ये जो है ना हाथ झाड़ते हुए कहेंगे ये मैंने दस्तखत कर दिए, और हाथ में फतह का झंडा लेके चले जाएंगे। अगर ये इस तरह करें और अपनी अमेरिकन ऑडियंस को ये कहानी सेल कर सके, जिसमें अमेरिका विनर भी हो और पीस के लिए भी काम कर रहा हो, तो ये वो चीज़ है जिससे डोनाल्ड ट्रंप की पॉपुलैरिटी रेटिंग ऊपर जाएगी। इसके इम्कानात कम हैं। अमेरिका का सदर आना कोई आसान बात नहीं होती, लेकिन देखते हैं कि क्या बन सकता है। दुनिया भर में पाकिस्तान का नाम बड़ी इज्जत से लिया जा रहा है, और अमन की अलामत बन गया है पाकिस्तान। एक दफ़ा फिर इस्लामाबाद में इंतज़ामात शुरू हो गए हैं, वही मीडिया सेंटर दोबारा उसमें रंग रोगन होने लगा है, और वही सारी चीज़ें दोबारा होंगी, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। और पाकिस्तान को ये एहसास मिलता है, इससे बेहतर बात हो क्या सकती है। तो ईरान के ख़िलाफ़ जंग ख़त्म कराने में अगर पाकिस्तान का किरदार इस तरह सामने आता है, दूसरी दफ़ा भी मुज़ाकरात रहते हैं, तो ये बहुत ही अच्छी बात है।
اچھا، اسی دوران وزیر اعظم صاحب چلے گئے سعودی عرب سے ترکی اور ترکی سے قطر. بڑا امپورٹنٹ سوال ہے. ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہے ہیں اپنے رپورٹرز کو وہیں رکیں، جبکہ وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ تو باہر چلے گئے اور لگتا ہے کہ ایک دو دن تو انہیں لگ جائیں گے. تو پھر یہ کیا سچویشن ہے، کیا کریں گے ہم؟ کہیں پیچھے تو نہیں مذاکرات ہو جائیں گے؟ مجھے یوں لگتا ہے کہ پری ڈائلاگس جو فائنل تصفیہ ہونا ہے اس سے پہلے وزیر اعظم کا دورہ بے انتہا امپورٹنٹ ہے، اور اس کے اندر ہمیں یہ احساس ہو رہا ہے کہ خاص طور پہ سعودی عرب کا وزٹ، سعودی عرب کی انڈورسمنٹ، تائید اور رہنمائی پاکستان کے لیے بے انتہا ضروری ہے. اور سعودی عرب کی طرف سے بہت خوشخبریاں بھی ہمیں ملی. $3 ارب جو ہم نے UAE کو واپس کیا وہ انہوں نے ہمیں دے دیا. $5 ارب جو ہے وہ جو بینک میں پیسے رکھوائے ہوئے تھے ان کو ان کی مدت میں اضافہ کر دیا. تو یہ بہت اچھی بات ہے، اور یہ ابھی ابتدا ہے. اس سے علاوہ بھی پاکستان کی معیشت کے لیے بہت بہتر چیزیں ہونے والی ہیں. تو سعودی عرب کا رول بڑا امپورٹنٹ ہے. وہاں سے انڈورسمنٹ لے کے جیسے ہی وزیر اعظم پاکستان آئیں گے مجھے یوں لگتا ہے کہ مذاکرات ہو جائیں گے. کچھ تجزیہ کار کہہ رہے ہیں کہ اتوار کا دن بڑا امپورٹنٹ ہے. حیرت ہوتی ہے کہ اتوار تو بس آج بدھ ہے، اتوار تو بالکل قریب ہے. دنیا اتنی جلدی فیصلے کرنا چاہتی ہے. پر دیکھتے ہیں ہوتا کیا ہے. اچھا جی، اب تھوڑا سا یہ سوال اب پوچھنے لگ گئے ہیں لوگ کہ اکنامک گینز کیا ہو رہے ہیں، پاکستان کو فائدہ کہاں ہو رہا ہے؟ ٹھیک ہے، بڑا عزت وقار بڑھ گیا، لیکن IMF تو $1 ارب کے لیے ہمارے پیچھے پڑا ہوتا ہے. تو اب ہم نے کیا کرنا؟ مجھے یوں لگتا ہے بہت سارے ایونیوز کھلیں گے. پہلی بات تو یہ ہے کہ ایران پر سے اگر سینکشن لفٹ ہو جاتی ہیں تو بھئی یہ بڑی اچھی بات ہے کہ ایران جو ہے وہ جو پاک ایران گیس پائپ لائن کا مسئلہ ہے وہ مسئلہ حل ہو جائے گا. دوسری بات یہ ہے کہ اگر ساتھ ساتھ ہمیں تیل بھی ایران سے سستا مل سکتا ہے اگر سینکشن ان پہ سے ختم ہو جاتی ہے. دبئی کی مارکیٹ اب وہاں پہ انویسٹرز کا اعتماد متزلزل ہو گیا ہوا ہے. تو وہ اعتماد متزلزل ہوتے ہوتے اب جو ہے انویسٹرز کو اپنا پیسہ پارک کرنے کے لیے کسی اور جگہ کی ضرورت ہوگی، اور پاکستان سے بہتر جگہ ابھی ان کے پاس نہیں ہے، کیونکہ عسکری میدان میں جو فتوحات ہم نے حاصل کی ہیں وہ بڑی شاندار ہے. اور پھر دفاعی معاہدے، پاکستان نے دفاع میں اپنا نام منوایا ہے. سعودی عرب کے ساتھ ہمارا دفاعی معاہدہ ہے، اور وہ دفاعی معاہدہ سعودی عرب کے بھی کام آیا، ہمارے بھی کام آیا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا دوسرے خلیجی ممالک یا دوسرے ممالک جیسے سری لنکا ہے، جیسے نیپال ہے، ایسے بنگلہ دیش ہے، یہ بھی ہمارے ساتھ دفاعی معاہدہ کر سکتے ہیں؟ اگر یہ ہو جاتا ہے تو یہ تو ایک بہت بڑی ریونیو سٹریم پاکستان کے پاس ہو سکتی ہے. تو مجھے یوں لگتا ہے بے تحاشا ایونیوز ہے. اس کے علاوہ اب ظاہر ہے پاکستان کوشش کرے گا جن ممالک میں پاکستان کو عزت سے دیکھا جا رہا ہے وہاں پہ پاکستانیوں کو بھیجنے کے لیے، تاکہ وہ وہاں پہ جابز کے اپرچونٹیز نکلیں، وہ وہاں سے ریمیٹنس بھیجیں. تو یہ مزید اچھا ہو جائے گا، اور اس سے اچھی کیا بات ہوگی؟ تو لگتا ہے کہ چیزیں بہتر سائڈ پہ جا رہی ہیں. مستقبل اکنامک معاشی مستقبل پاکستان کا بڑا تابناک ہے. فوری طور پر اگر آپ کو اس ڈائلاگ میں میڈییشن کے کوئی گین نہیں نظر آ رہے تو لانگ ٹرم گینز اس کے بہت زیادہ ہیں، اور یہ نہیں ہو سکتا کہ اس سارے معاملات کے بعد، ساری دنیا کی تعریفوں کے بعد بھی ہم اکنامک طور پر اتنے زیادہ پریشان رہیں. تو چیزیں بہتر ہوں گی. بیرسٹر گور صاحب نے کہا جی کہ بھئی باقی معاملات تو ٹھیک ہے لیکن مہنگائی بہت ہے. یہ پہلی عقل کی بات کی ہے. دوسرا انہوں نے لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے بھی کچھ کہا. دیکھیے معاملات تو یہی ہیں کہ بیرسٹر گوہر صاحب کی سمجھدار آدمی ہیں. انہوں نے وہ کام کیا جو اپوزیشن کا کام ہے. اپوزیشن کا کام ہے کہ عوام کی فلاح کے لیے حکومت کو پریشرائز کرنا. تحریک انصاف بدقسمتی سے کچھ دوسرے کام کرتی رہی ہے. وہ لڑائی مار کٹائی، جلاؤ گھیراؤ کی سیاست، اینٹی اسٹیٹ، اینٹی اسٹیبلشمنٹ، اس طرح کی چیزیں کرتی رہی ہے. اس کا انہیں نقصان ہوا ہے، ملک کو بھی نقصان ہوا ہے. اور جو یہ بیرسٹر گوہر کہہ رہے ہیں اس پہ کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہے. مہنگائی بہت ہو گئی ہے، تیل کی پرائسز بڑھی ہیں، پیٹرول ڈیزل کی، تو اس سے عام آدمی کی زندگی اچیرن ہو گئی ہے، اور اس کا حل جو ہے وہ عوام کی فلاح میں. یہ اب آپ بجٹ آنے والا ہے، اپریل ہو گیا نا،
تو اب بجٹ کی تیاریاں شروع ہو گئی ہوئی ہیں. اب بجٹ آنے والا ہے, عوام کو اگر کوئی بہت بڑا ریلیف نہ دیا تو لوگ پریشان رہیں گے. دوسرا ایک نیا عذاب شروع ہو گیا کہ بھئی لوڈ شیڈنگ شروع ہو گئی. کہا تو جا رہا ہے کہ 2 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہوگی, لیکن ہمارے علاقے میں 8 گھنٹے لوڈ شیڈنگ تھی, اور لوگ ابھی اس کے لیے تیار نہیں ہیں. وہ یو پی ختم ہو گئی تھی لوڈ شیڈنگ ہمارے یہاں سے, اور وہ یو پی ایس وغیرہ لوگوں کی بیٹریاں سڑ گئی ہوئی ہیں. تو حکومت کو چاہیے کہ وہ لوگوں کی زندگی آسان کرے نا, لوڈ شیڈنگ کا بھی کوئی حل نکالے. فی الوقت اتنا ہی, پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.